بعد دوبارہ حاضر ہیں اور اس بریک کے دوران ہمیں جوائن کیا ہے جولی نے، ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ جی رائے صاحب، انہاں کی خوش آمدید میں اپنے طریقے نال آکھاں۔ ہاں بولے جی۔ بھول گیا سب کچھ، یاد نہیں اب کچھ، بات نہ بھولی جولی، آئی لو یو۔ وہ بھی گالے نا راجا صاحب، ہم تم ایک کمرے میں بند ہو۔ اچھا آج کل جو ہے، آج کل جو شیر ہے وہ بڑا پریشان ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر پھر رہا ہے۔ شیر بڑا پریشان ہے، لیکن شیر سے پہلے میں ایک اور گالے لگا کر دوں۔ جی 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 جی، ایک اور بڑی بہادری والا کام کیا، بڑی دلیری والا کام کیا۔ ایک ایسا چیف جسٹس جس نے بڑے بڑے سیاست، بڑے بڑے بیوروکریٹ ہونے دھرنے سے، انہوں نے اپنے باقاعدہ الیکس لا کی۔ جی اپنا چودھری افتخار چودھری، پورا کس طریقے کا الیکس؟ ہاں جی بتائیں ذرا۔ نہیں وہ الیکس الیکس کیسی نہیں تھی، اصل میں ہم نے پٹیشن موو کی تھی سپریم کورٹ میں اباؤٹ آور رائٹس، کہ ہمیں ہمارے حق دیا جائے جو بیسک ہمارا حق ہے، تو جس میں آئی ڈی کارڈ بھی تھا اس کا بھی اجرا تھا، اور دوسرا پولیس ہراسمنٹ اور پراپرٹی شیئرنگ اور کافی ایسی چیزیں تھیں جس کے لیے ہم نے پٹیشن موو کی تھی کہ وی ہیو آور اون آئیڈینٹیٹی، اگر بے شک ہم مینورٹی میں ہیں لیکن فیکٹ از فیکٹ، تو اس کے لیے ہمیں ناک کرنا پڑا جو تھا سپریم کورٹ کا دروازہ۔ تو اللہ کی مہربانی، شکر الحمدللہ، اور ہم شکر گزار ہیں ان کے بھی، چیف جسٹس محمد افتخار چودھری کے بھی، کہ انہوں نے ہماری سنی، داد رسی کی، اور جو متعلقہ محکمے تھے ان کو انسٹرکشنز جاری کی انہوں نے کہ ان کے جو ہیں کام کریں آپ، تو وہ الحمدللہ بڑا وہ آرڈر کیتا، ہاں، اور سختی کے ساتھ کیا، اور اس کے بعد اس پہ امپلیمنٹیشن بھی ہوا، اور اس کی وجہ سے بھی ہمیں کافی ریلیف ملا۔ اس میں یہ جو جابز میں ایک رکھی گئی جابز بھی تھی، وہ اس پہ آمد آمد ہو رہا ہے؟ دیکھیں اس میں چودھری صاحب، بات یہ ہے کہ فرسٹ آف آل ویری امپورٹنٹ تھنگ از ایجوکیشن۔ اف یو آر ایجوکیٹڈ تو کوئی، میں کہتی ہوں کہ نہیں ہے، دنیا کی طاقت نہیں ہے جو آپ کو جاب نہ دے۔ تو اگر بیسک آپ کی جاب وہ ہے ہی نہیں، ایجوکیشن ہی نہیں ہے، تو پھر کس طرح ہو سکتی ہے؟ تو اس کے لیے میرا تو میسج اپنی کمیونٹی کو یہ بھی ہے عید والے دن کے، جو ینگ جنریشن آ رہی ہے، آپ دیکھیں پرانی ہماری اداکارائیں دیکھیں، جتنی ہوتی تھی بیچاری سب ان پڑھ تھیں، ایک دو چھوڑ کے، تو موسٹلی جو تھیں وہ ان ایجوکیٹڈ تھیں۔ تو اب کی جنریشن آپ دیکھیں جتنی آ رہی ہیں کیسے، تو یہی میں ان کو کہتی ہوں، میرا کو بھی اس میں شمار کریں گے؟ نہیں، میرا پرانیوں میں آتی ہیں ان کی۔ ہاں، ان کے بیچارے کو انگلش تو بڑی زبردست، نہیں نہیں ان کو انگلش نہیں آتی۔ دیکھیں کتنا امپروو کیا، گروم کیا میرا جی نے، ریما نے، سوری۔ تو اسی طرح میں کہتی ہوں کہ ہماری جنریشن، جو آنے والی جنریشن ہے، اس کو میرا میسج ہے کہ وہ پڑھائی کی طرف بہت زیادہ توجہ دیں۔ نہیں، جو آنے والی اب آ رہی ہیں، ہاں، ان کو بہت ضروری ہے ان کے لیے پڑھا۔ نہیں، یہ دیکھیں کچھ ادارے، کچھ محکمے، کچھ جو کام ہیں نا، وہ حکومت کے ذمے ہوتے ہیں، جو ہم لوگ نہیں کر سکتے، ریاست کے ذمے ہوتے ہیں۔ لیکن آج کل وہ پرائیویٹ سکول کھول لیتے ہیں، وہ تو بڑے بڑے فیسیں، بڑے بڑے پیسہ، ہاں، ہو رہا ہے، تو اللہ کرے یہ بھی ہو جائے گا۔ اور یہ آنچل ہیں، یہ لے آنچل، ہاں آنچل، یہ بتائیں کہ آپ نے کوکنگ کہاں سے سیکھی تھی، اور آپ کو کیا شوق تھا اس چیز کا؟ جی میں نے ماڈل ٹاؤن موڈ سی بلاک میں کوکنگ سیکھی تھی، احمد ان کسوریا رضا، اس کی بہن بی بی لین فاطمہ کے گھر سے۔ ویری نائس، کسوری خاندان، اور واقعی اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور ویری ٹیسٹی، اور ویری کوئکلی۔ کیا بناتی ہیں سب سے زیادہ؟ الو بنانے کے علاوہ مجھے چکن منچورین، ایگ فرائیڈ چکن قورمہ، چکن بریانی، آس پاس پلاؤ، کھسی پلاؤ، فینسی پلاؤ، دنیا کی ہر چیز مجھے آتی ہے۔ ویری نائس، ویری نائس۔ اچھا تو آنچل، کیا آپ کو شوق تھا کوکنگ کا؟ جی باجی، بہت شوق تھا۔ اچھا،
और बेबो जी आपसे भी एक क्वेश्चन है। सबसे अच्छी सवाल तो ये भी करें, मैं यही करने लगी थी कि आपको एक ज्यादा हम मार्क्स देते हैं क्योंकि आप ज़ेबा जी जो हमारी सबकी फेवरेट हैं अली ज़ेब, और उनके घर पे आप कुकिंग की हैं और कर भी रही हैं, जब वो बुलाते हैं ये जाती हैं। हाँ, जब दिल घबराता है जरा थोड़ा सा हम में आ जाती हैं, जाहिर है फिर कम्युनिटी है तो ज्यादातर वैसे उनके हाँ ही रहती हैं। तो कैसे ये बाजी ज़ेबा कैसी हैं आपके साथ या दूसरे लोगों के साथ? मेरे साथ तो बहुत अच्छी हैं और तकरीबन बाकी लोगों के साथ भी बहुत अच्छी हैं, और अल्लाह उनको जिंदगी दे। मुझे जहाँ तक मैंने 13 से 14 साल वहाँ में हो गए मुझे रहते हुए, कभी मुझे महसूस नहीं हुआ कि मैं अपने माँ बाप से, अपने घर वालों से, अपने कंट्री के लोगों से मैं दूर हूँ। वेरी नाइस, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। और क्या आप डिश अच्छी पकाती हैं या जो उन या जो उनको ज्यादा पसंद हो, बाजी ज़ेबा को जो ज्यादा पसंद हो? उनको ज्यादा एक्चुअली दाल चावल पसंद है, जो मैं ज्यादा बनाती थी दाल चावल, और मजीद जो है वो दूसरा कुक था वो ज्यादा वो खाने बनाता था। अच्छा, मैं बड़ा परेशान हो गया कि बेबू ने जो बोले ना स्टाइल बड़ा ठीक है, और पता नहीं ये दाल चावल के जो बनाने खासा दे, फिर पता चलसी। मैं चाहना कि अपना बोबी नाल भी दो त्रै गल्लां ना करिए। नहीं, इनका नाम जूली है। हालांकि मैं आखिया के भूल गया, सब कुछ याद नहीं है, लेकिन ये बात ना भूली है, लेकिन फिर भी मैं जूली भूल गया। जूली तुसा क्या करने हो? डांस करने हो? ओ माशाल्लाह, तुसा दा इंतखाबी निशान है ना, डांस करना तो इस तरह तुसा की इशारा, लेकिन अच्छा खाली डांस करने हो? हां जी। अच्छा, ये डांस सीखा है या बस? नहीं, सीखा आपने डांस के वैसे ही आपको आता है? नहीं, पहले मैं फैसलाबाद में थी, उधर एकेडमी में एक दो दफा किया था, उसके बाद फिर खुद ही सीखती हूं। फैसलाबाद वाले बंदे पैदाइशी तौर पर आधे फनकार होने हैं, कुछ फिर अगर थोड़ी जी मसाले साले ला के वो काम हो गए ना। अच्छा अच्छा मैडम, अगर तुसा ने वाले ना टीवी रे बहुत प्रोग्राम ऐसे होने जिसने च तुसा पर टांट भी कीता जाना ते तुसा नी अच्छी हवाले भी दिते जाने, देखें जब सुप्रीम कोर्ट में चौधरी मोहम्मद इफ्तिहार चौधरी साहब ने हमसे पूछा था कि आपको कौन सा लफ्ज अच्छा लगता है जो आपके कम्युनिटी के लिए इस्तेमाल हुआ, तो मैंने कहा ख्वाजा सरा, क्योंकि आप शाही किले जाएं तो उधर भी अंदर लिखा हुआ है कि रहायश का ख्वाजा सरा, मुगलिया दौर में जब महलात में रहते थे ये लोग। ख्वाजा सरा का बेसिक मतलब ये है कि औरतों के पे मामूर किया हुआ उनकी हिफाजत के लिए, जब अंदर शहजादियाँ मलका वगैरह उनके साथ के रखते थे उनको, तो ख्वाजा सरा, मैंने कहा ठीक है क्योंकि ख्वाजा लफ्ज भी आपको पता है, तो ख्वाजा सरा है, सरा सरा, तो ये बेहतर है। लेकिन जब शोज में और वो सब इस तरह के लफ्ज इस्तेमाल करते हैं जो मैं भी दोहराना नहीं चाहती, तो उस वक्त हमें इंसल्ट से फील होती है। और कोई भी आप कॉमेडी शो देखें तो मेरा ख्याल है कि हमें टाउंट किए बगैर, टीज किए बगैर उनका शायद मुकम्मल नहीं होता। हाँ, तो ये इनका नाम है साइमा है, और आज तक तो कुछ पका के हमें इन्होंने खिलाया नहीं, इसलिए मैं डांसर हूँ जी। हाँ जी, डांस अच्छा करती। हाँ जी, मैं डांसर हूँ। कहाँ से ताल्लुक है जी? सरगोधा से। सरगोधा? हाँ जी, सरगोधा से, जहाँ पीर ने 20 बंदे मार दिए। हाँ जी, शुक्रिया, मैं इत्थे पिंडी सा। अच्छा, इधर किरण बैठी है। ये किरण बैठी हुई है और आज बड़ा पिंक सूट और पिंक मेकअप और पिंक बुंदे सिर्फ ईद किरण नहीं है ना, वेरी नाइस। और किरण साहिबा, आप आपका कहाँ से ताल्लुक है? मुल्तान से। मुल्तान से जी। अच्छा, क्या कह ले? मुल्तानी कंगन पवा देवे, पूरे कर दे वादे, ये नरमत नाजुक बावा, तीन वेखां छनकावा, अज मुकदी गल मुका देवे, मुल्तानी कंगन पवा देवे, पूरे कर दे वादे, मुल्तानी कंगन पवा देवे, पूरे कर दे वादे। जिसलै स्टार्ट हो गए फिर रोकना बड़ा मुश्किल होना है, और पहला ठूका ही औखा होना।
پہلا ٹھوکا لگ گیا بس پھر رکنا بڑا مشکل ہے، رفتار پکڑ لیتے ہیں کیا کہ کرن کس طریقے نال حال حال کیا کس طرح باواں لا جی جی وہ آپ جو بات کر رہے تھے نا کس طریقے نال ایسا کہ ملتان لے کے شیر کار کا ہے اور تعارف بھی بڑا زبردست انداز میں ملتان کا کرایا نا جی بالکل یہ بات بھی ہے شیر کار کے الاف الماس بوبی جی تسا یہ دسو گے بڑی مقبولیت ہے نہ صرف اپنی کمیونٹی دوسرے لوگ بھی تسا ریسپیکٹ کر رہے ہیں جی جی اور تسا نے ملنے کی خواہش کر لیں جو جو راجہ صاحب دیکھا ہے نا حالات جو الیکشن پہ کھڑے ہوئے ہیں جو اپنا بھی کچھ بھول جاتے تو لوگ ان کو یاد دلا دیتے کہ فلانے سال میں تم نے کیا کیا تھا تو اس لیے میرا خیال میں کہ نہیں میں نہیں چلیں یہ بتائیں کہ یہ جو ایسوسی ایشن ہے اس کا تو دائرہ کار ہے پورے ملک میں پورے ملک میں پورے ملک میں آپ دیکھ لیں بنائے ہوئے اس کے آپ نے پورے ملک میں دیکھ لیں کہ علیحدہ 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 صوبوں میں علیحدہ علیحدہ لیڈر ہیں جی جو اپنے حلقے میں اپنی جو پرابلمز ہیں ان کو سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں آپ کا حلقہ بھی ہے نہیں مطلب اپنے پہ علاقے جی جی اپنے پہ علاقے اپنے پہ شہروں میں جی جی تو اگر ان سے کام بڑھ جائے تو پھر میں اس شہر پہنچ جاتی ہوں جی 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 اس طرح ہر شہر میں اپنے اپنے ایک نمائندے ہوتے ہیں نا تو وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں تو جو پرابلم ہو جائے کوئی اس کو سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں اچھا ویسے آج اپنا الماس جی آج خوشی کا دن ہے اور سارے ماشاء اللہ خوش نظر آ رہے ہیں جی جی جدو بھی ملیا تو خوش نظر آ رہے ہیں جی لیکن یہ دسو کدی اداس بھی ہوئے ہو اگر ہوئے ہو تو کیا ہوئے ہو راجہ صاحب دیکھیں اداسی اور خوشی جو دونوں چیزیں ہیں نا وہ موسم کی طرح ہے نا یا دن اور رات کی طرح ہے روشنی اور اندھیرے کی طرح ہے پھول اور کانٹے کی طرح ہے ساتھ ساتھ ہے نا تو اداسی تو ہوتی ہے جب اپنے ماں باپ یاد آتے ہیں انسان کو جو دنیا میں نہیں رہے اللہ تعالیٰ ان کو اگر کے رحمت کرے تو ان کی کمی تو کبھی پوری نہیں ہو سکتی چاہے میں پرائم منسٹر بن جاؤں اس ملک کی تو ظاہر اداسی تو پھر ویسے چانس تھا یار تو سارا پرائم منسٹر بن جائے اور راجہ صاحب میں آپ کو یہ آپ نے بات مذاق میں کی ہے لیکن میں آپ کو حقیقتاً بتا رہی ہوں کہ اگر ہم بن جائیں ایک میں شیورٹی دیتی ہوں آپ کو ایک گارنٹی دیتی ہوں آپ کو ایک ہوپ دیتی ہوں آپ کو کرپشن نہیں ہوگی بس واہ جی واہ جو کہ اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے سب سے بڑا مسئلہ ہی ادھر سے شروع ہوتا ہے کہ کرپشن نہیں ہوگی اگر کرپشن نہیں ہوگی تو کتنی خوشحالی ہوگی بس یہ میں گارنٹی دے سکتی ہوں وزیر اعظم خود کہتا ہے کہ جو ہاں جی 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 اور صدر ممنون صاحب بھی پچھلے دنوں کہہ رہے تھے کہ کرپشن بہت ہے وہ تو پھر ان کی سیلری بڑھائی ہے تو وہ ذرا چپ گئے ہیں سیاسی طور پہ بھی سیاسی امور پہ بھی پورا عبور حاصل ہے یہ الماس بوبی اپ ٹو ڈیٹ ہے جڑا انہاں نے کرنٹ افیئر ہے نا ہاں جی وہ بڑا اپ ڈیٹ ہے جی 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 ہر گل انہاں کی پتہ ہے صدر کی سیلری کا پتہ ہے بالکل سب پتہ ہے نا کوئی بجٹ نہیں ایک ایک شک اتنی یاد ہے اس طرح کا بیان ایک اور دوں گا ہاں انہیں چاہیے تھا وہ کہتے کہ میں نے سیلری نہیں لینی میری مت بڑھاؤ اس عمر سے میرے کڑے خرچے نے ہاں میرے اللہ اللہ کرن دے دین نے تو میری سیلری اور نہ بڑھائیں آپ یہی ملک کے خزانے میں ڈالیں یہ کسی غریبوں کے کام آئے اور جو قرضہ لیتے ہیں اس میں بھی تھوڑی سی کمی ہو جائے گی میری سیلری اتنی کافی ہے جتنی میرے لیے گزارے کے لیے ہے لیکن وہ تو یہ بھی کہتے ہیں نا کہ بائیکاٹ کر دیں معاشرے کا جو کرپٹ لوگ نہیں وہ رشتے نہ دیں وہ پہلے کی بات ہے نا آفٹر سیلری کوئی ان کا بیان ہے یہ بات ہے آفٹر سیلری تو جناب کون بولے گا یہ ایک اور وقفہ لینا ہے لیکن اگر میری یہ خواہش ہے ناظرین بھی جو پہلے جولی صاحب آج آئے ہوں جناب یہ تھوڑا سا اگر ڈانس کر دیں چلے اور اسی پہ ہم وقفہ لے لیں گے چلیں جی اٹھیں دنیا تے پیار ملے کوئی دلدار ملے آندا سواد گل بات دا کھل رہے وال میرے رہنا میں نال تیرے وعدہ پہلی ملاقات دا لڈی ہے جمالو پاؤ لڈی ہے جمالو لڈی ہے جمالو پاؤ لڈی ہے جمالو جی وقفے پہ جا رہے ہیں ہمارے ساتھ ہی رہیے گا بڑی مزے مزے کی گپ شپ ہو رہی ہے اور عید کا دن بھی ہے اور جتنے آپ کے روٹھے ہوئے ہیں ان کو منا لیں جلدی سے ان کو فون کر لیں اور ہم آ رہے ہیں وقفے کے بعد